اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل الفرج. السلام عليكم يا ابو الحسن يا امير المؤمنين. مولا تجھے واسطہ محمد مصطفیٰ کا آج معراج محمد مصطفیٰ کی شب 27 رجب المرجب اور خصوصا یہ شب جمعہ ہے اور عید عظیم ہے. پروردگار عید عظیم کے صدقے میں قیدی نمبر 804 کی رہائی عطا فرما. خصوصا آج الیکشن کا رزلٹ آنے والا ہے. اس الیکشن میں جیت صرف عمران خان کی ہو. یہ آخری دعا ہے علی عظیم تجھے واسطہ رسول اکرم محمد مصطفیٰ کا شفیع المذنبین کا عمران خان کی جلد رہائی عطا فرما اور خصوصا اگلا جو وزیر اعظم ہو وہ عمران خان ہو اور اس کی الیکشن میں جیت ہو. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد تجھے واسطہ محمد مصطفیٰ کا آج معراج محمد مصطفیٰ کی شب 27 رجب المرجب اور خصوصا یہ شب جمعہ ہے اور عید عظیم ہے. پروردگار عید عظیم کے صدقے میں قیدی نمبر 804 کی رہائی عطا فرما. خصوصا آج الیکشن کا رزلٹ آنے والا ہے. اس الیکشن میں جیت صرف عمران خان کی ہو. یہ آخری دعا ہے علی عظیم تجھے واسطہ رسول اکرم محمد مصطفیٰ کا شفیع المذنبین کا عمران خان کی جلد رہائی عطا فرما اور خصوصا اگلا جو وزیر اعظم ہو وہ عمران خان ہو اور اس کی الیکشن میں جیت ہو. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد.